کہیں بہت دور گھنے جنگلوں کے بیچوں بیچ ایک وسیع و عریض میدان تھا جہاں ہر طرف سبز گھاس کا قالین بچھا ہوا تھا۔ اس میدان کے ایک کونے میں ایک بہت پرانا برگد کا درخت کھڑا تھا جس کی موٹی شاخوں پر پرندے بسیرا کرتے اور نیچے چھاؤں میں جانور آرام کرتے۔ اسی برگد پر رہتا تھا ایک کالا سا کوا جس کا نام کالو تھا۔ کالو خوش مزاج اور نرم دل تھا مگر تھوڑا سا بھولا بھی تھا۔ وہ سب کی مدد کرنے میں خوشی محسوس کرتا تھا لیکن اکثر اپنی بھول پن کی وجہ سے دوسروں کے ہاتھوں بے وقوف بن جاتا تھا۔ اسی جنگل میں ایک زرد رنگ کی لومڑی بھی رہتی تھی جس کا نام چمبیلی تھا۔ چمبیلی اپنے چالاک دماغ اور میٹھی زبان کے لیے مشہور تھی۔ اس کا خوبصورت زرد کوٹ اسے دوسرے جانوروں سے الگ بناتا تھا۔ وہ ہمیشہ نئی نئی ترکیبیں سوچتی رہتی کہ کس طرح اپنی چالاکیوں سے دوسروں سے فائدہ اٹھایا جائے۔ ایک دن کی بات ہے، کالو نے قریبی گاؤں سے اڑ کر ایک بڑا سا ٹکڑا پنیر کا چرا لیا۔ وہ بہت خوش تھا اور سیدھا اپنے برگد کے درخت کی شاخ پر جا بیٹھا۔ اس کے کالے پنجے میں پنیر کا ٹکڑا چمک رہا تھا۔ کالو خوشی سے گنگنا رہا تھا، آج تو مزے آ جائیں گے، مزیدار پنیر، مزیدار دوپہر۔ لیکن قسمت کو کچھ اور منظور تھا۔ چمبیلی جو گھاس میں چھپی ہوئی شکار کی تاک میں تھی، کالو کو پنیر کے ساتھ دیکھ کر چونک گئی۔ اس کے منہ میں پانی بھر آیا۔ اس نے سوچا، ارے واہ، کیسا مزیدار پنیر ہے، یہ تو آج میرے نصیب میں ہونا چاہیے۔ لیکن سیدھا مانگوں گی تو کوا بھاگ جائے گا، کوئی چالاکی کرنی پڑے گی۔ چمبیلی نے دم ہلایا، اپنی زرد کھال پر ہاتھ پھیرا تاکہ بال چمکدار نظر آئیں اور خوشبودار گھاس پر چلتی ہوئی درخت کے نیچے جا پہنچی۔ واہ واہ، چمبیلی نے زور سے کہا، کیسا خوبصورت پرندہ ہے، اتنا چمکدار کالے رنگ کا لباس، اتنی روشن آنکھیں، بھلا ایسا حسین پرندہ میں نے پہلے کبھی کہاں دیکھا تھا۔ کالو جو تعریف سن کر خوش ہو رہا تھا اور بھی اکڑ گیا۔ وہ پنیر مضبوطی سے پکڑے اپنے پر صاف کرنے لگا۔ چمبیلی نے میٹھی آواز میں کہا، کاش میں تمہاری خوبصورت آواز بھی سن سکتی، یقیناً تمہاری آواز بھی تمہاری خوبصورتی جیسی پیاری ہوگی۔ اگر تم گانا گاؤ تو سارا جنگل سننا چاہے گا۔ کالو بہت خوش ہوا، اسے لگا کہ واقعی وہ جنگل کا سب سے حسین اور سب سے اچھا گانے والا پرندہ ہے۔ اس نے منہ کھولا کہ ایک سریلا گیت گائے مگر پنیر اس کے منہ سے چھوٹ کر نیچے گرا۔ چمبیلی نے بجلی کی سی تیزی سے پنیر کا ٹکڑا لپک لیا اور ایک قلابازی مار کر دور بھاگ گئی۔ کالو حیران، شرمندہ اور دکھی بیٹھا رہ گیا۔ وہ سوچنے لگا، ارے میں پھر بے وقوف بن گیا۔ کالو نے دل میں عہد کیا کہ اب وہ اتنی آسانی سے کسی کی باتوں میں نہیں آئے گا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنی عقل استعمال کرے گا اور اپنے بھولپن پر قابو پائے گا۔ کچھ دنوں بعد چمبیلی نے ایک بار پھر کالو کو آزمائش میں ڈالنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے سوچا، چلو دیکھیں اب کی بار کوا میرے جال میں پھنستا ہے یا نہیں۔ چمبیلی ایک ندی کے کنارے چھپ گئی۔ اس بار اس نے ایک خوبصورت کیک چرا لیا تھا جو گاؤں میں کسی بچے نے گرایا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ کالو اسے دیکھے اور لالچ میں آ جائے۔ کالو جب اڑا تو اس کی نظر چمکتے ہوئے کیک پر پڑی مگر اس بار اس نے فوراً جھپٹنے کے بجائے سوچا، ہو سکتا ہے یہ کوئی چال ہو، مجھے ہوشیاری سے کام لینا چاہیے۔ وہ ندی کے اوپر منڈلاتا رہا اور دور سے دیکھتا رہا۔ اچانک اس نے دیکھا کہ جھاڑیوں میں چمبیلی کی دم ہل رہی تھی۔ کالو نے قہقہا لگایا، ہا ہا ہا، اب میں سمجھ گیا، یہ تو چمبیلی کی چالاکی ہے۔ اس نے زور سے آواز لگائی، اے چمبیلی بہن، آج میں بہت مصروف ہوں، تمہاری دعوت کا شکریہ مگر میں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ چمبیلی حیران رہ گئی۔ اس نے جھاڑیوں سے نکل کر کہا، ارے یہ کیسے ہو گیا، یہ کوا تو واقعی سمجھدار ہو گیا ہے۔ وقت گزرتا رہا، کالو پہلے سے زیادہ عقلمند ہوتا گیا۔ وہ جنگل کے سب جانوروں میں مشہور ہو گیا کہ اب وہ کسی کی میٹھی باتوں میں نہیں آتا۔ دوسری طرف چمبیلی کا دل جلنے لگا۔ وہ سوچنے لگی، کیا میرا زمانہ ختم ہو گیا ہے؟ کیا اب میں کسی کو بے وقوف نہیں بنا سکتی؟ ایک دن جنگل میں قحط پڑ گیا، خوراک کم ہو گئی، سب جانور پریشان ہو گئے۔ چمبیلی کے پاس بھی کھانے کو کچھ نہ رہا، وہ بھوکی پیاسی پھر رہی تھی۔ کالو نے یہ حال دیکھا تو اس کا دل پسیج گیا۔ وہ بھولا تو نہیں تھا مگر اس کے دل میں رحم باقی تھا۔
اس نے فیصلہ کیا کہ وہ چمبیلی کی مدد کرے گا، لیکن اس شرط پر کہ چمبیلی اپنی حرکتوں پر ندامت کا اظہار کرے اور وعدہ کرے کہ آئندہ کسی کو دھوکہ نہیں دے گی۔ کالو نے چمبیلی کو بلایا اور کہا، چمبیلی بہن، میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں، مگر پہلے تمہیں سچائی سے کام لینا ہوگا۔ کیا تم وعدہ کرتی ہو کہ اب کسی کو دھوکہ نہیں دو گی؟ چمبیلی نے آنکھیں جھکا لے۔ اس کی بھوک اور پیاس نے اس کے غرور کو توڑ دیا تھا۔ اس نے سر ہلایا، ہاں کالو بھائی، میں وعدہ کرتی ہوں کہ اب ہمیشہ سچائی، دیانت اور محبت سے پیش آؤں گی۔ کالو نے مسکرا کر اسے کھانے کو بیج، میوہ اور پانی لا کر دیا۔ چمبیلی نے شکر گزاری سے کھایا اور دل سے اپنی غلطیوں پر نادم ہوئی۔ اس دن کے بعد چمبیلی نے اپنی زندگی بدل دی۔ وہ جنگل میں سب کی مدد کرنے لگی۔ جو چھوٹے جانور مشکل میں ہوتے وہ ان کے لیے خوراک تلاش کرتی، جو بیمار ہوتے ان کی تیمارداری کرتی۔ کالو اور چمبیلی کے درمیان اب ایک سچی دوستی قائم ہو گئی تھی۔ کالو بھی ہمیشہ چمبیلی کا ساتھ دیتا اور چمبیلی کالو کی عزت کرتی۔ جنگل کے دوسرے جانور بھی حیران تھے کہ چمبیلی جیسی چالاک لومڑی کس طرح اتنی نیک بن گئی تھی، مگر حقیقت یہی تھی کہ جب دل میں سچائی آ جائے تو سب کچھ بدل جاتا ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ چاپلوسی کے میٹھے جال میں پھنسنے سے بچنا چاہیے، عقل و ہوشیاری سے کام لینا چاہیے اور ہر بات پر اندھا یقین نہیں کرنا چاہیے۔ دوسروں کو دھوکہ دینا وقتی فائدہ تو دے سکتا ہے، مگر انجام کار تنہائی اور پچھتاوا ہی مقدر بنتا ہے۔ اپنی غلطیوں کو تسلیم کر کے اصلاح کی جائے تو انسان ایک نیک اور اچھا کردار بن سکتا ہے۔ رحم، معافی اور محبت سے دنیا کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔